أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجانا والسمك بالطلعنا قدر ولم يخلق من الهدى وسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما ووجدك ضالا في عزف عن النصوص الفحاذ ولنا سيد هشام مغربي سابق باسم أبناء محاذاة نحن نصلي على رسوله الكريم أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو میں آپ حضرات کا شکر گزار ہوں کہ ایک انتہائی اہم اور حساس موضوع پر آپ حضرات نے موقع دیا کہ اس کے اوپر چند باتیں عرض کروں، کیونکہ موضوع اہم بھی بہت ہے اور لمبا بھی بہت ہے، اس لیے بغیر کسی تمہید کے اصل موضوع پہ آنے کی ضرورت ہے. اس سے پہلے کہ میں اپنی بات شروع کروں، معلوم یہ کرنا تھا کہ آپ جتنے حضرات تشریف فرما ہیں ایک اندازے کے مطابق یہ مدارس دینیہ کے طلباء ہیں، ایسا ہی ہے یا اس کے علاوہ بھی جو حضرات مدارس دینیہ کے طلباء نہیں ہیں آپ حضرات نہیں پوچھے، کیونکہ مدارس دینیہ کے طلباء جب اپنی کتب پڑھتے ہیں مسائل کی فقہ کی، سود کی تعریف ہمیں پتہ ہے، سود کی تعریف کو دوہرا دے گا میں بغیر کسی تمیز کے موضوع پہ آنا چاہتا ہوں، پھر میں نے کہا کہ سود کی تعریف جب ہم کتاب ربا پڑھتے ہیں تو سب سے پہلے کتاب ربا شروع ہوتی ہے تو وہ اس کی تعریف کیا ہے. آپ میں سے کسی حضرات کو یہ اختبار نہیں ہے، امتحان بھی نہیں ہے، صرف ایک تذکیر کے طور پہ آپ میں سے کسی حضرات کو تو کتاب ربا جب ہم شروع کرتے ہیں تو اس میں ایک تعریف کہیں جاتی ہے. کسی کو یاد ہے تو بتا سکتے ہیں. جی عام طور پہ ہم تعریف کرتے ہیں کہ وہ فصل خال عن عوض شرط لأحد المتعاقدين، ایسی ہے یاد ہوگا آپ کو. لیکن یہاں پر جو ہم تعریف کریں گے یہ ساری پریزنٹیشن ان لوگوں کے لیے ہے جن لوگوں نے مدرسے کا رخ نہیں کیا، عام کاروباری تاجر حضرات تھے. اب عام کاروباری تاجر حضرات کو یہ بھی سمجھانا ہے کہ سود کیا ہوتا ہے، اور ایسی تعریف سمجھانی ہے کہ ایک عام آدمی اپنے روزمرہ کے معاملات میں اس تعریف کے مطابق یہ فیصلہ کر سکے کہ جو معاملہ میں کرنے جا رہا ہوں کہ یہ سود تو نہیں ہے. یہ بات آپ کو سمجھنے کی ضرورت ہے. میں یہ کر رہا تھا کہ اس لیے ہماری یہ پریزنٹیشن ہے، یہ پریزنٹیشن جو اللہ کا شکر آپ کے سامنے ہے یہ کئی
जगहों के ऊपर इसका इस्तेमाल भी किया गया। आगे चलते कई जगहों पर इसको पढ़ाया भी गया, यानी यूनिवर्सिटीज में, कॉलेजेस में, बहुत सी जगहों पर। अल्लाह का शुक्र है कि जितनी जगहों पर ये पढ़ाया गया, खास तौर से अवाम उन्नास के तबके में, तो उसका बड़ा अच्छा नतीजा हमको मिला। तो उन्वान आपके सामने है कि सूद की मुख्तलिफ शक्लें और सूरतें, और वो शक्लें जिनको के आम आदमी सूद नहीं समझता। बैंक इंटरेस्ट, तो चूंकि आपका सुप्रीम कोर्ट भी फैसला कर चुकी, फेडरल शरीयत कोर्ट 2 दफा फैसला कर चुकी, तब तकरीबन इस बात पे इत्तेफाक है। इल्मी हलकों के अंदर ये बहस कि बैंक इंटरेस्ट ये सूद है कि नहीं है, तो इल्मी हलकों के अंदर ये बहस खत्म हो चुकी है। लेकिन अभी जैसे मैं करूंगा, बहुत सी शक्लें ऐसी हैं कि अवाम, और अगर देखा जाए तो अच्छे खासे हमारे दीनदार साथी, जब उनको पता चलता है कि ये भी सूद है, तो बड़े हैरान। आगे चलिए उसको, आगे चलिए तो हम सूद का मफहूम, अच्छा लुगत के एतबार से, अब ये सूद की तारीफ लिखी हुई है, आप देख सकते हैं कि यानी लुगत में अगर आप अरबिक डिक्शनरी खोल कर देखेंगे तो रिबा का मतलब, एक बात तो तय है, आप हजरात को मालूम होगा कि कुरान हकीम में लफ्ज़ सूद नहीं, कुरान हकीम की इस्तिलाह क्या है, बस इस लफ्ज़ की याद रखिए, रिबा। अगर आप अरबिक डिक्शनरी, अरबी जबान की लुगत खोल के देखेंगे, तो रिबा का मतलब किसी चीज में इजाफे का है, बढ़ोतरी का है। लेकिन जाहिर सी बात है, बढ़ोतरी और इजाफा तो तिजारत में भी होता है, कारोबार में भी होता है, मुलाजमत में भी होता है, ज़राअत में भी। तो हर किस्म का इजाफा वो सूद नहीं है, खास किस्म का इजाफा सूद है। वो खास किस्म का इजाफा कौन सा है, तो आगे चलेंगे, आगे चलो। अच्छा, सूद के मफासिद को भी बयान किया गया। ये यहाँ से भी चेंज होगा जी, अगर यहाँ से चेंज होगा बड़ी आसानी होगी, तो चेंज करना वो मुझसे हो नहीं रहा। अच्छा बस ठीक है। अभी कुछ आयात हमने लिखी हैं सूद की हुर्मत के हवाले से। जैसे मैंने अर्ज किया कि इस आयात में असल लफ्ज क्या आएगा, रिबा। जैसे या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला ताकुलु रिबा, ऐ वो लोग जो ईमान लाए हो, सूद मत खाओ, अज़आफ़ा मुज़ाअफ़ा, दुगना तिगना करके उसको, वत्तकुल्लाह, अल्लाह की डरो, लअल्लकुम तुफ्लिहून, ताकि तुम कामयाब हो। या अय्युहल्लज़ीना आमनू इत्तक़ुल्लाह ज़रू मा बक़िया मिन रिबा इन कुन्तुम मुअ्मिनीन, ये सूरह बकरा के अंदर जो सबसे फैसलाकुन आयात उतरी सूद की हुर्मत के बारे में, उसमें एक बहुत तंबीह का है, इन कुन्तुम मुअ्मिनीन, अगर ईमान वाले हो तो अब तो तुमको सूद से लाजमी तौर पे बचना चाहिए। और आगे साथ में फइल्लम तफ़अलू फ़अज़नु बिहर्बिन मिनल्लाहि व रसूलिही, और अगर तुम अभी बाज नहीं आते तो तुम फइल्लम तफ़अलू फ़अज़नु बिहर्बिन मिनल्लाहि व रसूलिही, तो अल्लाह और उसके रसूल के खिलाफ ऐलान जंग है, यानी अल्लाह के और उसके रसूल के खिलाफ ऐलान जंग है। एक इस बात का जिक्र भी है, यमहक़ुल्लाहु रिबा व युर्बि सदक़ात, अल्लाह सूद को कमी की तरफ लेकर जाते हैं और सदक़ात को अल्लाह सुब्हानहू व तआला बढ़ा देते हैं। इसको क्या हुआ, जी ये नहीं हो रहा, यहाँ से नहीं हो रहा, यहाँ से नहीं हो रहा, यहाँ से चेंज हो रहा है। जी यहाँ पे दूसरी आ रही है, देखो। ये सूद की हुर्मत के हवाले से कुछ अहादीस हैं। अल्लाह के नबी ने शाद फरमाया के साथ हलाक करने वाले गुनाहों से बचो। सहाबा किराम नज़ किया कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम, वो 7 बड़े गुनाह कौन से हैं जो इंसानों को हलाक करने वाले।
تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا شرک کرنا، جادو کرنا، کسی شخص کو ناحق قتل کرنا، سود کھانا، یتیم کے مال کو ہڑپ کرنا، کفار کے ساتھ جنگ کی صورت میں میدان سے بھاگنا، پاک دامن عورتوں پر تہمت لگانا۔ بخاری شریف، مسلم شریف کی روایت۔ اچھا اب ہم آگے چلتے ہیں۔ اس کی تقریباً یہ ایک روایت اس کو پڑھ لیجیے گا کہ سود کے لینے والے، دینے والے، سودی حساب لکھنے والے اور سودی شہادت دینے والے سب پر اللہ کے نبی نے لعنت کر دی۔ سود لینے والے اور دینے والے پر اللہ کے لعنت کے الفاظ حدیث کے ہر مشہور اور معروف کتاب میں موجود ہے۔ اس سے معلوم کیا ہوا کہ جہاں سود کا لینا اور دینا حرام ہے تو سودی معاملات کے اندر معاون بننا بھی کیا ہے، یہ ناجائز اور حرام۔ تو اچھا آگے چلتے ہیں۔ جی میں کر رہا تھا اس کو مسئلہ بن گیا۔ آگے چلتے ہیں۔ جی جی میں کر رہا تھا یہاں پر کہ اب سود کی حرمت کے حوالے سے اللہ کے نبی نے ارشاد فرمایا کہ سود کے 70 سے زیادہ درجے ہیں۔ ادنا درجہ ایسا ہے جیسے نعوذ باللہ من ذالک کوئی انسان اپنی ماں سے زنا کر کے ساتھ کرے۔ اور دوسری حدیث میں آیا کہ ایک درہم سود کا کھانا 36 مرتبہ زنا کرنے سے زیادہ ہے۔ یہ تو ہم نے تھوڑی سی سود سے متعلق آیات اور احادیث کو دیکھ لیں۔ اب ہم جن چیزوں کا ذکر کریں گے اس کی فہرست ہے، لیکن اس کو سمجھنے سے پہلے ایک بہت اہم بحث ابھی باقی ہے۔ فہرست کون سی ہے؟ امپورٹ فائنانس میں سود کے برابر یا شکل، بینک کا سود، قرض دے کر گروی پر رکھے ہوئے مکان کو استعمال کرنا، نئے سونے کے بدلے پرانے سونے کا تبادلہ اور فرق برابر کرنا، جلد ادائیگی کی وجہ سے متعلقہ رقم کم کروانے کا مطالبہ کرنا، مرابحہ رول اوور کرنا، سیکورٹی کی وجہ سے رعایت کرنا، بولی والی لکی کمیٹی کا طریقہ کار، موٹر سائیکل فریج کمیٹی، پرانے نوٹ دے کر نئے نوٹ لینے کا معاملہ، شرکت میں رأس المال کی ضمانت۔ کریڈٹ کارڈ پہ آگے کی جائے گی۔ کریڈٹ کارڈ پہ ملنے والے ڈسکاؤنٹ، موبی کیش اور مختلف موبائل کمپنیز کی طرف سے مخصوص پیمنٹ کے اضافی سہولیات، ٹویوٹا گاڑی کی بکنگ کا معاملہ، یہ ساری کی ساری چیزیں کیا یہ مجھے دے دیں؟ تو لیپ ٹاپ مجھے دے دیں، لیپ ٹاپ مجھے دے دیں۔ اچھا یہ بہت ساری چیزیں جیسے آپ نے دیکھا کہ بہت امپورٹنٹ ہے، اور
सारी चीजें बहुत अहम है। आगे चलने से पहले सूद दो किस्म का है। अब यहाँ से हमारी असल गुफ्तगू शुरू हो, जिसको समझना बहुत जरूरी है। एक तरफ लिखा है रिबल कर्ज, आप देखेंगे ऊपर लिखा हुआ है रिबल कर्ज, रिबल जाहिलिया, रिबल नसीका, एक ही किस्म। आप किसी से कर्ज पर उधार दें और उसको पैसे ही आपने वापस करने हैं, उसमें जो सूद आता है उसको रिबल कर्ज को। आज की हमारी नशिश का मौजूद रिबल कर्ज। दूसरा होता है कि अगर आप अशिया की अजनास की तरतीब है, जिसको बार्टर ट्रेड भी है, किसी चीज का चीज के साथ मुबादला, तो तबादला हो किसी अशिया का किसी चीज के साथ, इसको रिबल फजल भी कहते हैं, रिबल बई भी कहते हैं, रिबल नकद भी कहते हैं। ये आज हम नहीं कर सकते। आज की मौजूद सिर्फ उधार लेन देन के अंदर सूद का अंदर है। अच्छा, आगे चलने से पहले एक बड़ी उसूली बात, ये जो हमारा लिखा हुआ है इसमें कुछ अंग्रेजी भी आएगी, बल्कि आगे चलकर चार एक स्लाइड मजबूरन अंग्रेजी की आए। हमने कई दफा कोशिश किया कि उसको उर्दू में तब्दील करें कि हर मसला है, लेकिन चले मैं कुछ इंशाअल्लाह कोशिश करूंगा, आप हजरात की थोड़ा सा ताउन करें, बात समझिए। अवाम नास को समझाने के लिए और एक आदमी को समझाने के लिए यहाँ पर मामलात को दो हिस्सों में आसानी के समझ। एक एक तरफा मामलात है और एक दो तरफा मामला। एक तरफा का मतलब ये है एक इंसान की अपनी मर्जी पर मुनहसर है, वो चाहे तो करे चाहे तो ना करे। उसको दूसरा आदमी किसी मामले के लिए पाबंद नहीं। इसको आप मामलात को तबर्रुअ भी कहते हैं, एहसान भी कहते हैं। तबर्रुअ है, एहसान का मामला है आपके साथ। इसकी जो किस्म दी गई है उसको देख लीजिएगा। जो किस्म दी गई है यहाँ पर, जो किस्म दी गई है ये हिबा है, किसी को हिबा कर दिया, तोहफा। दूसरा कर्ज है। कर्ज भी क्या है, ये इस बात को नोट कीजिएगा कि कर्ज क्या है, यह तरफा नहीं है। अगले आदमी के पास कर्ज लेने के लिए आपके पास उसके लिए पास हक मुतालबा नहीं है, तो कर्ज भी एक तबर्रुअ का मामला है। इसी तरीके से यहाँ पे लफ्ज लिखा है एआर। एआर का मतलब क्या होता है? एआर का मतलब होता है किसी चीज को इस्तेमाल के लिए आपने दे दिया, तो चाहिए उसको इस्तेमाल करके फिर आप उसको वापस कर, तो उसको आपने इस्तेमाल किया और इस्तेमाल करके उसको वापस कर दिया। जी जी। दूसरी तरफ यह है कि दो तरफा है, इसमें दोनों फरीकैन एक दूसरे के पाबंद होते हैं। जैसे बै का मतलब है सौदा, आप कोई भी चीज खरीदते हैं, जब सौदा हो गया तो दोनों पाबंद हैं, बेचने वाला भी खरीदने वाला भी। इसी तरीके से दैन, दैन और कर्ज का फर्क अभी बताता हूँ आगे चल। दैन और कर्ज में फर्क न होने की जैसे बड़ी गलतफहमी होती है। और एक है इजारा। इजारा कहते हैं कि किसी की भी खिदमात को या मनफात को आप किसी पैसे के बदले में हासिल करते हैं, तो उसका क्या कहते हैं कि इजारा है। इजारे का मतलब क्या होगा, किसी की मनफात को हासिल करना। अब दो किस्म के अकद को ध्यान में रखिएगा। आगे चलते हैं। ये है अंग्रेजी के अंदर, लेकिन ये जो स्लाइड है आप समझिएगा कि हमारी सारी की सारी बात को समझने का खुलासा है। ये अफसोस है, इसको ऐसे नोट कर लेना, उर्दू में इसको तर्जुमा कर लेना चाहिए हम लोगों को, क्योंकि हम मैनेज कर रहे हैं कि ये हमारी प्रेजेंटेशन अक्सर आम स्कूल कॉलेजेस में ऐसी जगहों पे ज्यादा हुई, इसलिए हमें मजबूरी के तहत चंद चीजें अंग्रेजी में रखनी पड़ी। अच्छा, इसमें चार चीजों का फर्क बयान किया है। सबसे ऊपर क्या है, सबसे ऊपर ये जाहिर की और इस तरफ, इसको नीचे नहीं कर सकते, ऊपर वाली पट्टी है, ये जो पट्टी है ऊपर नीचे नहीं आती।
इसको नीचे कर दूंगा। ठीक है। अच्छा, अब ये मेरा ख्याल है, लेकिन इनके लिए तो वाजिब नहीं होगा शायद, जो हमारे जूम के पार्टिसिपेंट्स हैं उनके लिए वाजिब नहीं। तो अर्ज कर रहा था कि ऊपर दिया हुआ है कर्ज, देन, अमानत और सरमायाकारी, इन चार चीजों का फर्क समझ लें। अच्छा, इसको देखने के बजाय आप मेरी तरफ देखें तो ज्यादा देखें, तो उसको मैं अंग्रेजी पढ़ूँ फिर तर्जुमा करूँ, उससे बेहतर यह है कि आप मेरी बात सुन लेंगे तो वो ज्यादा आसान है। चार चीजों में फर्क समझिए। एक क्या चीज है? कर्ज। दूसरी चीज क्या है? देन। तीसरी चीज क्या है? अमानत। चौथी चीज क्या है? सरमायाकारी, इन्वेस्टमेंट। इन चार चीजों में फर्क क्या है? देखिए, कर्ज कहते हैं जो दिया गया है वो वापस नहीं मिलेगा। जो दिया गया है वो वापस नहीं मिलेगा, वो खर्च हो जाएगा। जो दिया गया है उसका नस्ल आपको वापस, जो दिया गया वो नहीं वापस मिलेगा, जो दिया गया है उसका नस्ल आपको वापस मिलेगा। ये कर्ज है। ठीक है। मिसाल के तौर पे आपने, मैंने 100 रुपए आपको दे दिए। अभी जो 100 रुपए मैंने आपको दिए, ये 100 रुपए मुझे नहीं मिलेंगे, क्योंकि ये 100 रुपए आप क्या करेंगे? खर्च करेंगे। इस 100 रुपए को खर्च करके अपनी जरूरत को पूरी करेंगे। अब ये 100 रुपए की मिकदार, वो 10-10 रुपए के 10 नोट भी दे सकते हैं, 20-20 रुपए के 5 नोट भी दे सकते हैं, 50 के 2 नोट भी दे सकते हैं, 100 रुपए का। आपने 100 रुपए की मिकदार को वापस करना है। कितनी बार समझ आ रही? तो उसमें तो मुश्किल नहीं है आपको समझने में। कर्ज ये है, दैन किसी का। आमतौर पर ये जो कर्ज और दैन में जो तलबा हजरात हैं, इसको समझिएगा कि फर्क क्या है कर्ज और दैन में। क्या कर्ज? देखिए, मेरे पास पैसे पड़े हुए थे, एक इंसान की जरूरत थी, उसने मुझसे पैसे उधार मांगे, मैंने उस इंसान की जरूरत के खातिर उसकी हमदर्दी के तौर पर उसको पैसे दे दिए, कर्ज। मैंने एक इंसान से या किसी इदारे से एक माली मामला किया, उस माली मामले के नतीजे में मेरे ऊपर कोई माली जिम्मेदारी लाजिम आ गई है, दैन। मैंने 1 महीना बिजली इस्तेमाल की, और 1 महीना बिजली इस्तेमाल करने के नतीजे में बिजली का बिल आ गया, तो बिजली का बिल मेरे जिम्मे क्या है? ये दैन। मैंने वापदा वाली से मामला किया हुआ है कि भाई, मैं जब आपकी बिजली इस्तेमाल करूंगा तो आप मुझे क्या करेंगे? आप मुझसे पैसे वसूल करेंगे। अब ये 1 महीना गुजरने के बाद जो वापदा का बिल आया, ये मेरे जिम्मे दैन, इसको दैन कहते हैं। जितने भी हमारी माली जिम्मेदारी होती है, जितने बिल होते हैं, ये दैन है। मुलाजमीन की तनख्वाहें, 1 महीना उसने काम किया, अब मेरे जिम्मे उसके पैसे हैं, ये मेरे जिम्मे दैन। कर्ज और दैन के में थोड़ा सा फर्क है। वो क्या फर्क है, बता देता हूं। तो दो चीजें होंगी, एक है कर्ज और दैन, इस समझ में आ गई बात? आगे चले। तीसरी चीज है अमानत। अमानत का बुनियादी कायदा, असल और बुनियादी कायदा ये है कि जो चीज आपके पास रखवाई गई है वो इस्तेमाल नहीं होगी, इस्तेमाल नहीं होगी, वो वैसे ही आपको वापस मिलेगी। ये अमानत है। अमानत को अगर इस्तेमाल कर लिया जाए तो वो अमानत क्या बन जाएगी? वो कर्ज बन जाएगी, क्योंकि अब जो चीज दी थी वो वापस नहीं मिल रही, और जो मिल रही है वो क्या है? उसका मिसल है। जो चीज उसका मिसल आपको वापस मिलेगी वो क्या होगी? अमानत है। वो वो अमानत नहीं है, वो कर्ज है। जब ये बात आपको समझ में आ गई तब हम आगे चलते हैं। चौथी चीज है सरमायाकारी, इन्वेस्टमेंट। इसको अच्छी तरह समझिएगा, क्योंकि अक्सर लोग ये सवाल करते हैं रोजाना। अगर मुबालगे के साथ कह रहा हूँ तो तकरीबन हर थोड़े दिन के बाद कोई ना कोई हमसे ये सवाल कर रहा होता है कि जी शरअ
یہ اس کے اندر فرق ہے، کبھی کم ہوتی ہے کبھی زیادہ ہوتی ہے، ایک نہیں ہے، تو یہ تو سود نہیں ہے، یہ غلط فہمی ہے. شرح کم ہو یا زیادہ ہو، اوپر نیچے ہوتی ہے تب بھی سود ہو سکتا ہے. لوگ کہتے نہیں کہ جو شرح ہے، جو وہ شرح ہے وہ ایک نہیں ہے، کبھی کم ہے کبھی زیادہ ہے، ایک شرح نہیں ہے. یہ بہت عام طور پہ لوگوں کے ذہنوں کے اندر غلط فہمی بیٹھی ہے. شرح کے کم اور زیادہ ہونے سے یہ سود ختم نہیں ہوگا، سود رہے گا. کیوں؟ سرمایہ کاری کسے کہتے ہیں؟ سرمایہ کاری کی سب سے پہلی بنیاد یہ ہے کہ آپ سرمایہ جس آدمی کے ساتھ لگائیں گے تو اب اس کے اندر آپ کا پورا سرمایہ خطرے کے اندر ہے. پورا کا پورا سرمایہ کیا ہو سکتا ہے؟ ڈوب سکتا ہے. پہلی بات، سرمایہ کاری نفع اور نقصان کی بنیاد پر ہو. آپ کا سرمایہ پورا کا پورا ڈوب سکتا ہے. آپ اس سرمایہ کے ذریعے سے یا تو تجارت کریں گے، یا اس سرمایہ کے ذریعے سے کسی چیز کی پیداوار کریں گے، یا اس سرمایہ کے ذریعے سے کوئی خدمات دیں گے. کچھ نہ کچھ آپ اس میں کاروباری معاملہ کریں گے جس کے ذریعے سے آپ پیسہ کما سکیں. لیکن جو پیسہ لگایا ہے وہ 100% محفوظ نہیں ہے. وہ پیسہ کیا ہو سکتا ہے؟ خطرے کے اندر پڑ سکتا ہے. تو اس لیے قرض میں اور سرمایہ کاری میں بنیادی فرق یہ ہے. قرض میں اور سرمایہ کاری میں بنیادی فرق کیا ہے؟ قرض میں آپ کی اصل اور بنیادی رقم کیا ہے؟ محفوظ ہے. سرمایہ کاری میں آپ کی اصل اور بنیادی رقم محفوظ نہیں. ٹھیک ہے نا؟ جب یہ بنیادی باتیں آپ کو سمجھ میں آ گئی، چار چیزیں: قرض کسے کہتے ہیں، دین کسے کہتے ہیں، امانت کسے کہتے ہیں، سرمایہ کاری. اب ہم آگے چلتے ہیں. اب آگے ہم نے چھوٹا سا آپ کو ایک کوئز دیا ہوا ہے. اب یہ آپ سے سوالات سنیں. آپ نے یہ بتانا ہے کہ یہ قرض ہے، یہ دین ہے، یہ امانت ہے، یا سرمایہ کاری. مثال کے طور پر پہلا لکھا ہوا ہے: آپ نے بینک کے کرنٹ اکاؤنٹ میں پیسے جمع کروائے. بینک کے کرنٹ اکاؤنٹ میں آپ نے پیسے جمع کروائے. یہ کرنٹ اکاؤنٹ سے مراد کوئی سا بھی کرنٹ اکاؤنٹ ہو سکتا ہے، اسلامک بینک کا بھی ہو سکتا ہے اور کنونشنل بینک کا بھی ہو سکتا ہے. آپ نے پیسے جمع کرے. یہ کیا ہے؟ جی کیا فرما رہے ہیں حضرت؟ قرض ہے. کسی کی دوسری رائے ہے؟ جی امانت ہے. ٹھیک ہے، ہمارے بھائی کا کیا ہے؟ امانت. کیا نام ہے آپ کا؟ جی یحییٰ بھائی. یحییٰ بھائی کہتے ہیں کہ امانت ہے، ہمارے حضرت کہہ رہے ہیں کہ قرض ہے. اس کا فیصلہ کیسے؟ چلیے اس کو ایک مثال سے لیتے اس بات کا فیصلہ کرنے کے لیے. اچھا، امانت سے پہلے ایک اہم بات کہہ رہے ہیں آواز کم کیوں آ رہی؟ آواز نہیں صحیح آ رہی. اب دیکھیے آواز اب صحیح آ رہی نہیں آ رہی؟ آواز اب بہتر ہی نہیں ہے. جی اب بتائیے، آواز بہتر ہی نہیں ہے تو میٹ کیجیے گا. جی آج میں کیا کر رہا تھا آپ سے، اس کو کیمرہ بند کیجیے گا. کیمرہ بند کیجیے گا، کسی کا کیمرہ آن ہے. آج میں کیا کر رہا تھا آپ سے کہ اس کا تھوڑا سا ہم ٹیسٹ کرتے ہیں اس بات کو کہ یہ جو بینک میں آپ پیسے جمع کراتے ہیں، کیونکہ دیکھیں یہ سود ہے کہ نہیں ہے، یہیں پہ فیصلہ ہو جائے. اگر آپ مثال کے طور پہ 10,000 روپے لے کر گیا بینک میں کرنٹ اکاؤنٹ میں جمع کرنے کے لیے، آپ نے پیسے جمع کروائے، ابھی آپ نے پیسے جمع کروا کے رسید حاصل کی، ابھی آپ بینک میں کھڑے تھے، آپ کے سامنے ڈاکو داخل ہوئے. ڈاکوؤں نے آپ کے سامنے بینک کے پاس جتنا پیسہ تھا وہ اٹھا لیا. 10,000 روپے جو آپ نے جمع کروائے، جو ابھی ٹیبل پر پڑے تھے، وہ بھی ڈاکو نے لے لیے. یہ نقصان کس کا ہے؟ ہمیں ایک اہم بات بتا رہا تھا کہ امانت کا ایک اہم قاعدہ بتانے سے رہ گیا. امانت کا قاعدہ یہ ہے کہ اگر امانت ہلاک ہو جائے، ضائع ہو جائے بغیر کسی غفلت کے، تو اس کے اوپر کسی قسم کی کوئی پینلٹی نہیں ہوتی. امانت میں کسی قسم کی پینلٹی نہیں ہے.
لیکن قرض میں آپ ذمہ دار ہیں. اب اگر یہ پیسے ڈاکو لے گیا اور بینک کہتے ہیں جی ہم کیا کریں, آپ کے سامنے بینک ہے, اب تو ہم تو کیا خیال ہے, کہہ سکتا نہیں کہہ سکتا بینک, نہیں کہہ سکتا. بینک یہ بات کہہ سکتا ہے کہ جی آپ کے سامنے ڈاکو لے کر کے ہم کیا کریں, نہیں. جب میں نے پیسے آپ کو دے دیے تو اب ذمہ داری آپ کی ہے, ایک بات. دوسری بات یہ ہے کہ بینک آپ کے پیسے کرنٹ اکاؤنٹ میں استعمال کرتا ہے کہ نہیں کرتا. امانت وہ چیز ہے جو استعمال نہ ہو, جو استعمال ہوگی وہ کیا بن جائے گی, قرض بن جائے گی. بات سمجھ آ گئی. اس کا مطلب کیا ہوا کہ جو بھی پیسہ بینک کے اکاؤنٹ میں جمع ہوگا وہ اپنی اصل کے اعتبار سے کیا ہے, قرض. جب آپ نے یہ بات سمجھ میں آ گئی کہ جو پیسہ بھی جمع ہوگا وہ اپنی اصل کے اعتبار سے کیا ہے, قرض ہے, تو جو اس کے اوپر اضافہ ہوگا وہ کیا ہوگا. حدیث واضح حدیث ہے, بكل قرض جر نفعا, جو بھی قرض نفع کو کھینچتا ہے وہ کیا ہے, سود ہے. آگے چلتے ہیں. اگلا ہے اماؤنٹ ڈپازٹ ان فکس اکاؤنٹ. اگر فکس اکاؤنٹ کرنٹ اکاؤنٹ میں فکس اکاؤنٹ میں جمع کرا دیا. اب یہ فکس اکاؤنٹ دو قسم کی ہے, ایک اسلامک بینک کا ہے اور ایک کنوینشنل بینک کا ہے. اچھا, اسلامک بینک میں عام طور پہ لوگ یہ کہتے ہیں کہ کان ادھر سے پکڑو ادھر سے پکڑو, بات ایک ہی ہے. میں اس کی طرف ابھی نہیں آؤں گا, اگرچہ مجھے پتا ہے کہ اکثر لوگ اس میں دلچسپی رکھتے ہیں کہ ہمیں بتائیں کہ اس میں اس میں فرق کیا ہے, لیکن آج اس وقت اس پہ کلام کرنا تھوڑا سا مشکل ہوگا. اس کو نہ وہ کیجیے گا, مجھے نا ہوسٹ بنا دے دوبارہ, کیونکہ میں نا جو میوٹ کرتا ہوں لوگوں کو, ورنہ نا میرے کان مشکل ہو جاتے تھے. مجھے دوبارہ سے آپ ہوسٹ بنا دیں. اچھا, اب فکس ڈپازٹ کا مطلب کیا ہے کہ اس میں آپ کو, جی, اب فکس ڈپازٹ کا مطلب یہ ہے کہ فکس ڈپازٹ کے اوپر آپ کو کیا ہوگا, آپ کو اس کے اوپر کچھ نہ کچھ پیسے ملیں. اچھا, ہم سودی بینک کی بات کر رہے ہیں, اسلامک بینک کی بات نہیں کر رہے. کیونکہ اگر اسلامک بینک کے فکس ڈپازٹ میں یہ پیسہ قرض ہو اور اسلامک بینک آپ کو وہ پیسہ قرض کے اوپر کوئی نفع دے تو وہ بھی سود ہوگا, چاہے وہ اسلامک بینک. تو اسلامک بینک بنیادی طور پہ آپ سے قرض لے نہیں سکتا. اگر اسلامک بینک آپ سے قرض لے گا تو وہ کیا بن جائے گا, اور اس پہ نفع دے گا تو وہ قرض بن جائے. تو اس لیے اسلامک بینک نہ قرض لے سکتا ہے نہ آگے قرض دے سکتا ہے, یہ بات یاد رکھیے گا. اب آپ نے یہ دیکھنا ہے, یہ ہم پھر کبھی اچھا طرح نشے سے رکھ لیں گے کہ کیا اسلامک بینک قرض لے کر آگے قرض دیتا ہے. اگر قرض لے کے قرض دیتا ہے پھر تو واقعی یہ کار ادھر سے پکڑ لو ادھر سے پکڑ لو, بات ایک ہی. وہ بھی قرض لیتا ہے, یہ بھی قرض لیتا ہے, وہ بھی قرض دیتا ہے, وہ بھی قرض دیتا ہے, یہ بھی قرض دے کے پیسے کماتا ہے, یہ بھی قرض دے کے پیسے, پھر تو بات ایک ہی ہوگی نا. لیکن ایسا ہے نہیں. لیکن میں نے کیا کیا, یہ ہماری آج کی پریزنٹیشن کا موضوع نہیں. اسلامک بینک اور سودی بینک میں فرق کیا ہے یہ آج کی پریزنٹیشن کا موقع نہیں ہے. اس کے لیے شاید میں پھر کبھی حاضری لگاؤں گا, یا دیگر حضرات بھی ہیں اور بیان کریں گے. اس میں علماء کرام کا اختلاف بھی ہے, ٹھیک ہے, وہ اختلاف کی اپنی فقہی بنیادیں بھی ہیں. ایسا نہیں ہے کہ بے بنیاد اختلاف ہے, اس کی اس اختلاف کی فقہی بنیادیں بھی ہیں, اور اس اختلاف کی فقہی بنیادوں کو کیا کرنا ہے سمجھ بھی سکتے ہیں. لیکن بہرحال فرق ہے, یہ کہیں کہ فرق نہیں ہے, فرق ہے. لیکن فکس ڈپازٹ جو بینک دیتا ہے آپ کو, جو مراد ہماری بات ہو رہی ہے بینک سے مراد کون سا بینک, سودی بینک. اب اس نے جو بھی پیسہ لیا ہے یہ پیسہ بینک سرمایہ کاری نہیں ہو سکتا. دیکھیں دو باتیں ہیں, یا تو یہ قرض ہے, یا یہ دین ہے, یہ امانت ہے, یہ سرمایہ کاری, چار میں سے کوئی ایک چیز ہے نا. سرمایہ کاری کیوں نہیں ہو سکتا, انویسٹمنٹ کیوں نہیں ہو سکتا. اب عام طور پہ لوگ آپ سے بحث کریں گے کہ یہ انویسٹمنٹ کیوں نہیں ہے, یہ سرمایہ کاری کیوں نہیں ہے. آپ یہ بھی لوگوں کے لیے آگے پیسے دیتا ہے اور لوگوں کے کاروبار میں مدد کرتا ہے, اور جب لوگ کماتے ہیں تو اس کو نفع دیتے ہیں, اور نفع دیتے ہیں تو یہ پیچھے دیتا ہے, تو یہ سرمایہ کاری کیوں نہیں. عام آدمی آپ سے سوال کرے, سب سے پہلا آپ نے سوال یہ کرنا ہے کہ بھائی یہ بتاؤ کہ جو بینک پیسے لے رہا ہے اگر یہ سرمایہ کاری ہے, آج یہ سارے پیسے ڈوب جائیں تو ذمہ دار کون ہے, بینک واپس کرے گا کہ نہیں کرے گا. ایک بینک تھا, آپ لوگوں نے تو نام نہیں سنا ہوگا,
میں بھی تقریباً یہ میں بات کر رہا ہوں 1990-91 کی بات کر رہا ہوں. BCCI آپ میں سے کسی کا آغا حسن آبدی کا بینک تھا. BCCI انٹرنیشنل بینک تھا, مسلمانوں کا واحد بینک تھا جو جس کا ایک عالمی اس میں تھا. تو پوری یہودی لابی نے مل کر اس بینک کو ناکام کیا, پیسے ڈوب گئے, لیکن مطالبہ کرنے والوں کا مطالبہ باقی رہا. بینک اگر ڈوب جائے, جو مرضی ہو جائے, مطالبہ کرنے والے مطالبہ کر سکتے ہیں. کیوں؟ کیونکہ یہ سرمایہ کاری نہیں ہے. آپ کا پیسہ 100% کیا ہے؟ محفوظ ہے. کوئی بھی کاروبار یہ کہے کہ پیسے مجھے دے دو, تمہارا پیسہ محفوظ ہے, تمہیں نقصان نہیں ہوگا, یہ شرعی اعتبار سے درست نہیں ہو سکتا. جو بھی آدمی یہ کہے کہ کاروبار کے اندر 0% اس کے اندر رسک ہے, اس کے اندر کوئی رسک نہیں ہے, یہ کاروبار جائز نہیں ہو سکتا. کیونکہ سرمایہ کاری یا انویسٹمنٹ اسلام میں شروع کہاں سے ہوتی ہے؟ نفع اور نقصان کی بنیاد پر. تو فکس ڈپازٹ کے اندر اگر آپ نے پیسے جمع کروائے, فکس ڈپازٹ میں اگر آپ نے یہاں پہ اگر پیسے جمع کروائے ہیں, تو یہ بھی اصل میں کیا ہے؟ میں تمہیں پیسے جمع کرائے تو کیا ہے؟ چار میں سے قرض ہے, امانت ہے, دین ہے یا سرمایہ کاری ہے. یہ کیا ہے؟ قرض ہے. ٹھیک ہے نا. اچھا, تیسری بات, یہ جو آپ کو الیکٹریسٹی بل آتا ہے, تو میں نے بتا بھی دیا, جو الیکٹریسٹی بل آتا ہے یہ آپ کے ذمے کیا ہے؟ قرض ہے, دین ہے, امانت ہے, سرمایہ کیا ہے؟ دین. دین. خدمات, خدمات کی بھائی یہ نہیں, آپ نے بولنا نہیں ہے, گروپ پہ کوئی نہ بولے گا, یہاں پہ جو ہمارے پاس طلبا ہے ان سے بات ہو. کیا ہے یہ؟ سمجھ آ گئی نا. اس نے خدمت دی, خدمت کے بدلے میں نے کیا دیا؟ پیسہ. تو اس کی خدمات کے بدلے میں جو چیز میرے ذمے لازم آئی اس کو میں کیا کہوں گا؟ دین. آگے چلیے گا, یہ اہم چیز ہے. سیکورٹی جب آپ جمع کرواتے ہیں, جب بھی آپ مکان لیتے ہیں, دکان لیتے ہیں, کوئی بھی جگہ لیتے ہیں, دو چیزیں علیحدہ ہیں. میں کس کی بات کر رہا ہوں؟ ایک ہے ایڈوانس رینٹ, ایڈوانس کرایہ, ایڈوانس کرایہ کی بات کی ہے. بات کس کی ہو رہی ہے؟ سیکورٹی کی. اور سیکورٹی کی ہوتی ہے کہ جب آپ یہ مکان خالی کریں گے یا دکان خالی کریں گے تو ہم دیکھیں گے, اگر آپ نے کوئی نقصان کیا تو اس کی تلافی کریں گے, ورنہ آپ کے پیسے آپ کو کیا مل جائیں گے؟ واپس مل جائیں گے. تو یہ کیا ہے جی؟ سیکورٹی کیا ہے؟ آپ نے کیا کہا؟ بولے نہیں, بحث نہیں ہے. حضرت فرمانے دین. اچھا, دین ہے تو یہ ابھی کس خدمت کے بدلے میں؟ اس نے تو کوئی خدمت نہیں نا, ابھی تو اس نے گھر دینا تھا, گھر کے بدلے میں جو آپ نے دینا تھا وہ کرایہ ہوگا. کرایہ تو جو آپ کے ذمے آتا ہے وہ دین ہے. جو سیکورٹی آپ نے دی ہے جو واپس مل جانی ہے, یہ کیا ہے؟ اچھا, انہوں نے کہا امانت ہے. اچھا, اب امانت سے, اب یہ بات بڑی دیکھا, بڑی اہم چیز آ گئی. امانت کا مطلب کیا ہوا کہ جس آدمی نے سیکورٹی لی ہے وہ سیکورٹی کو استعمال کر سکتا نہیں کر سکتا؟ امانت کا مطلب تو یہ ہے کہ پھر آپ جو چیز لی ہے وہ ویسے رکھو, اس کو واپس ویسے کرو. مسئلہ سمجھا رہے ہیں کیا آپ لوگ؟ تو امانت کا مطلب کیا ہے کہ جو چیز لی ہے وہ ویسے ہی رہے گی, اس کو استعمال نہیں کرو. اسی لیے دارالعلوم کراچی کی فتویٰ کیا, بلکہ دیگر حضرات نے بھی اب اس پہ بڑی, اس کے اوپر خاصی اچھی خاصی بحث ہوئی ہے. بحث اس بات کے اوپر ہوئی ہے کہ سیکورٹی کیا ہے. یہ جدید فقہی مباحث جو اتنے 25 جلدوں کے اندر تقریباً ہے, اس میں ایک جلد صرف سیکورٹی کے مسئلے کے اوپر علماء کرام کی جو آ رہا ہے. میں لمبی چوڑی بحث میں آپ کو نہیں الجھاؤں گا. اصلاً ابتداءً امانت ہے. ہمارے استاد مفتی عبدالواحد صاحب رحمۃ اللہ علیہ بڑے فقی آدمی تھے, وہ کہتے تھے کہ ابتداءً امانت ہے, اور چونکہ عام آدمی اس بات پہ راضی نہیں ہوتا کہ میرے پیسے تم استعمال کرو, وہ دیا ہے کہ میرے پیسے سنبھال کر رکھو, جب میں چھوڑ کے جاؤں گا تو کیا کرو. وہ کہتے تھے یہ بعد میں اگر استعمال کیا تو غصب ہے, لیکن دارالعلوم کراچی کا فتویٰ قرض کا ہے. ابتداءً امانت ہوتی. اسی لیے جب آپ کسی سے سیکورٹی رکھیں گے, اصولی طور پہ آپ کو اس سے شروع میں اجازت لے لینی چاہیے کہ بھائی میں تمہارے پیسے رکھ رہا ہوں, اس کو استعمال کر لوں گا, تم کو تمہارے پیسے آخر میں واپس مل جائیں گے. اجازت مل گئی تو اس کا استعمال کرنا جائز ہے, اجازت نہیں ملے گی تو امانت کو بغیر اجازت کے استعمال کرنا کیا ہے؟ ناجائز ہے.
تو सिक्योरिटी इब्तिदाअन अमानत होती है, लेकिन अगर इस्तेमाल कर लिया तो क्या बन जाएगी हजरत? मेरी बात समझ आ रही है? क्या बन जाएगी? कर्ज। अच्छा, किसी को कोई चीज समझ में ना आए, ये 6 नंबर का बयान नहीं है भाई, ठीक है ना? तो ये एक मुहावरा है, लेक्चर है, तो आपको कहीं समझ में सवाल कर सकते हैं दरमियान, ठीक है? तो कहीं पे भी थोड़े से अटक जाए, फौरन से पूछें कि हमें इस समझ में नहीं आ रही। हम जितना भी वक्त लगाएंगे कोई बात नहीं, दो बातें समझ के जाए, लेकिन समझ को उठेंगे इंशाअल्लाह। क्या ख्याल है? आगे चलते हैं। आगे एक और मसला है, ये एक अहम चीज, इसको मैं छोड़ रहा हूँ, अभी बाद में आता हूँ उसके ऊपर, क्योंकि मैंने इस पे अगर ये प्रोविडेंट फंड वाले मसले पर मैं टाइम लगा दिया तो अहम चीजें रह जाएंगी। मैं प्रोविडेंट फंड पे बाद में आता हूँ। आपने अपने मुलाजिम को 500 रुपए दिए कि जाके बाजार से सौदा खरीद के लेकर आओ। मुलाजिम को दिया 500 रुपए के, जाओ डबल रोटी और अंडे लेकर आओ। आजकल 500 में सिर्फ 2 चीजें हैं, ठीक है, गारंटी से नहीं। बल्कि दो भी मुश्किल, डबल रोटी भी छोटी वाली आएगी, बड़ी वाली डबल रोटी शायद मुश्किल ही है, ठीक है। तो 500 रुपए के अंदर डबल रोटी अंडे ही आएंगे। आपने मुलाजिम को 500 रुपए दिए, मुलाजिम के पास ये 500 रुपए क्या है? उसके हाथ में है, वो जा रहा है और जाके 500 रुपए के चीजें लेकर आएगा। ये क्या है? मुलाजिम के हाथ में जो 500 रुपए है, ये कर्ज है, अमानत है, दैन है, सरमाया है, क्या है? ये जरा अमानत है। इसका मतलब ये हुआ कि अगर मुलाजिम से ये पैसे चोरी हो गए या किसी ने छीन लिए या गुम हो गए उसकी गफलत के बगैर, तो आप अब मुलाजिम से वसूल नहीं कर सकते, क्योंकि अमानत का कायदा क्या है? अमानत के जाया होने पर कोई जमान नहीं आता, कोई तावान नहीं आता, कोई पेनल्टी नहीं आती। इसके एक और मसला भी समझ लीजिएगा, उलमा तुलबा को तो पता है, बाकी अपने हजरात की खिदमत नर्ज कर रहा हूँ। मुलाजिम के पास जितनी चीजें होती हैं दौरान मुलाजमत, उसके पास चाय की प्याली है या गाड़ी है या शीशे का सामान है या कारोबारी सामान, सब का सब क्या है? अमानत। अगर उसकी गफलत के बगैर कोई चीज उससे टूट गई, मुलाजिम होता है, उसने ट्रे उठाई लेकर जा रहा था, प्याली गिर के टूट गई, तो क्या आप उससे प्याली का सामान या उससे तावान वसूल कर सकते हैं? क्योंकि ये अमानत है। आगे चलिएगा, यहाँ पर ये अहम चीज है कि आपने किसी कंपनी के शेयर खरीदे। ये लिखा हुआ है 7 नंबर पे कि आपने किसी कंपनी के शेयर खरीदे। तो किसी कंपनी के आपने शेयर खरीदे, आप गए, अब ये भी एक लंबी बात है, अगर आप कभी अलहदा से रखें तो दारुल कराची का फतवा है 14 फॉरेक्स पर। मौलाना से मैं गुजारिश करूंगा कि 2 टॉपिक्स ऐसे हैं, अगर आप रखें तो ये दोनों टॉपिक्स अलग अलग रखने चाहिए। इस्लामिक बैंकिंग, कन्वेंशनल बैंकिंग में फर्क किया है, ये पूरा डेढ़ घंटे की है बेटा, ये वो 1.5 घंटे का तकरीबन अलग से मौजूद। शेयर, ये जो शेयर आप खरीदते हैं कंपनी के, तो किस कंपनी के शेयर किन शराइत के साथ खरीदना जायज है और शेयर का कारोबार करना कैसा है? फॉरेक्स, ये फॉरेक्स और शेयर स्टॉक एक्सचेंज वो अलग चीज है, उस पर अलग बात होगी। लेकिन अगर आपने किसी कंपनी के शेयर खरीद लिए, तो आपने जो कंपनी के शेयर खरीदे हैं और आपके पास कंपनी के शेयर हिस्स आ चुके हैं, तो जो पैसे आपने लगाए हैं ये क्या है? ये कर्ज है, अमानत है, दैन है या सरमाया? क्या है? हर हमारे सरमाया, सरमायाकारी है ये। क्यों? क्योंकि कर्ज तो नहीं है। अगर कंपनी के शेयर खरीदे हैं आप, कंपनी के जितने असासाजात हैं, उसकी बिल्डिंग है, उसकी जमीन है, उसकी मशीनरी है, उसका सामान है, सब चीज में आप क्या बन गए? हिस्सेदार बन गए, शरीक बन गए। अगर पूरी की पूरी कंपनी तबाह बर्बाद होगी तो क्या मिलेगा? कुछ नहीं मिलेगा, आपका सरमाया गया। तो इसका मतलब क्या हुआ? अब यहाँ पर जो पैसा दिया है वो किस बुनियाद पर दिया है? नफा और नुकसान की बुनियाद पर दिया है। जो पैसा नफा और नुकसान की बुनियाद पर दिया जाता है उसे क्या कहते हैं? सरमायाकारी कहते हैं। अच्छा, आगे चलिएगा, ये बहुत अहम चीज है, ये मैं चाहता हूँ कि आप इसको समझ लें अच्छी तरह। ये 8 नंबर कि आपने प्राइस बॉन्ड खरीदे, ये अहम चीज है। प्राइस बॉन्ड खरीदे, प्राइस बॉन्ड समझते हैं आप लोग? हमारे ऊपर कोई ऐसा है जो नहीं समझता? ये तो करे, किसी एक ने तो कह दी कि नहीं समझता। बेटा सब आपके जरिए सबका फायदा हो जाएगा, ठीक है?
क्योंकि मेरा तजुर्बा यह है कि 50% होते जो नहीं समझते लेकिन बताते नहीं कि हमें नहीं आता। प्राइस बॉन्ड ये होता है कि आमतौर पर ये, अब वैसे लॉटरी का निजाम था, अब आमतौर पर गवर्नमेंट जारी करती है, गवर्नमेंट को पैसा चाहिए। गवर्नमेंट एक तरीका पैसा लेने का गवर्नमेंट का ये भी है कि गवर्नमेंट प्राइस बॉन्ड इशू करती है कि जी आप 1000 रुपए के, 10-10 हजार के, 1-1 लाख रुपए के बॉन्ड ले लें, इतने महीने के बाद इस बॉन्ड पर हम क्या करेंगे, कुर्रा अंदाजी करवाएंगे। कुर्रा अंदाजी करवाने के बाद किसी एक का इनाम निकलेगा, उसको इनाम देंगे, और जिसका इनाम, बाकी जिसका इनाम नहीं निकलेगा वो चाहे तो अपने पैसे पूरे वापस ले। एनकैशमेंट कहते हैं, आप जाएं प्राइस बॉन्ड को दें और देकर अपने पैसे वापस ले सकते हैं आप। ठीक है, प्राइस आपने हुकूमत से प्राइस बॉन्ड लिए और पैसे दे दिए, अब अगर इनाम निकला तो जो असल रकम है उसके साथ इनाम भी मिल जाएगा, और इनाम अगर नहीं निकला तो फिर क्या है, असल पैसे आपको वापस मिल जाएंगे। तो ये जो प्राइस बॉन्ड की शरई हैसियत क्या, अब 4 सवाल होंगे। कर्ज है, अमानत है, दैन है, सरमायाकारी है, क्या है ये रख, बाकी भी बताएं आपको क्या लग रहा है जी, क्या लग रहा है, कुछ तो बताएं ना जी। देखो सवाल क्या है कि अगर गवर्नमेंट के पैसे ले और गवर्नमेंट के पैसे डूब जाएं, आपको आपके पैसे मिलेंगे नहीं मिलेंगे, मिलेंगे, तो इसका मतलब है कि सरमायाकारी तो नहीं हो सकती। दूसरी बात यह है कि गवर्नमेंट के पैसे लेकर खर्च करेगी नहीं करेगी, तभी तो ले रही है ना, तो जरूरत है तभी तो ले रही है, तो अमानत नहीं है। गवर्नमेंट के साथ आपने कोई मामला किया, उसके बदले में आई पैसे हैं नहीं, तो दैन भी नहीं है, सरमायाकारी भी नहीं है, अमानत भी नहीं है, तो ये क्या है, तो कर्ज के ऊपर जो इनाम मिलेगा इजाफी, वो क्या होगा, सूद होगा। अच्छा ये इनाम क्यों नहीं है, अब ये सवाल भी उठ गया। वैसे बरसबील तस्करा, चले खैर मैं नहीं जिक्र करता, मशहूर दीनी दरसगाह है लाहौर की, उनका फतवा प्राइस बॉन्ड के जायज होने का। अच्छा ये जो शुबा लगा प्राइस बॉन्ड के जायज होने का, क्यों लगा शुबा, उन्होंने यही कहा कि भाई ये तो कुरान अंदाजी करके हुकूमत जिसको चाहती है दाम देती है, बाकी आपके पैसे वापस करती है। तो जो इजाफी पैसा गवर्नमेंट दे रही है ये तो इनाम है, सूद तो नहीं है, सूद होता तो सबको मिलता। बात समझ आ रही है आपको? अजान हो रहा है जी, 7:30। मेरी बात समझ आ रही है आपको? तो ये शुबा भी हुआ प्राइस बॉन्ड के ऊपर कि ये आप कह रहे हैं कि भाई ये तो जी, तो ये तो आप कह रहे हैं कि सूद है, सूद तो नहीं बनता, ये तो इनाम है। उसका जवाब क्या है, तो जो उसका जवाब ये है कि जनाब जो मामला है उसके तहत आपके पास कानूनी इख्तियार है। बॉन्ड की तारीफ के मुताबिक जब गवर्नमेंट ने बॉन्ड्स को इशू किया और बॉन्ड्स के उन्वान के तहत आपसे पैसे लिए और फिर उसने पूरा अंदाजी की, तो जिसके नाम इनाम निकला, अगर गवर्नमेंट उसको इनाम ना दे तो ये आदमी जाकर अदालत के जरिए से क्या कर सकता है, केस कर सकता है। तो जो चीज केस करके मुतालबा करके मनवाई जा सकती हो वो इनाम, इनाम तो आपकी मर्जी पर मुनहसर होता है। इसका मतलब क्या हुआ, ये जो इजाफी पैसे हैं ये अकद के अंदर कॉन्ट्रैक्ट के एक लाजमी नतीजे के तौर पर है। तो चूंकि कॉन्ट्रैक्ट के लाजमी नतीजे के तौर पर, इसलिए क्या है, इजाफी पैसे कर्ज के ऊपर क्या होगा, सूद होगा। दूसरी बात इसके अंदर कीमार जुए से मुशाबहत भी है, वो इस तरह से क्योंकि कीमार के अंदर हकीकत यह है कि एक का फायदा दूसरे का नुकसान, यहाँ पे नुकसान नहीं हो रहा, लेकिन अगर पैसे सबके इस्तेमाल हुए लेकिन पूरा अंदाजी के जरिए से क्या किया जा रहा है, फायदा एक हो, तो इसके अंदर दूसरा मसला शरई एतबार से प्राइस बॉन्ड में यह है कि इसके अंदर कीमार जुए से मुशाबहत भी है। आगे चलते हैं। अच्छा ये आसान है, अगर अभी आपके जिम्मे मुलाजमीन की तनख्वाहें हैं
تو ملازم نے 1 مہینے کام کیا اور 1 مہینے کے بعد آپ نے ملازم کی تنخواہ دینی ہے تو کیا ہے جی؟ دین ہے. ٹھیک ہے. اچھا اس کو میں چھوڑ دیتا ہوں، 10 نمبر کو یہ اس میں آ جائے گا. اچھا اسی طریقے سے اگر آپ کے پاس کیشیئر ہے، آپ کے پاس کلرک ہے، کیشیئر ہے، اس کے پاس پیسے رکھے ہوئے ہیں، فیس آتی ہے، بل آتے ہیں، چیزیں آتی ہیں، وہ بیچتا ہے، اس کے پاس پیسے رکھے ہوئے ہیں. اس کے پاس جو پیسے رکھے ہوئے ہیں وہ کیا ہے؟ امانت ہے. کیا ہے؟ امانت ہے. اچھا جی، یہ اہم چیز ہے. ٹوکن منی اور بیانہ. ایک جو ٹوکن منی اور بیانہ دیا جاتا ہے، یہاں پر چوتھی 5ویں چیز آ رہی ہے، اس کو ہم ابھی ڈسکس کر رہے تھے. چلو 12ویں پر نہیں آتا، میں 13ویں پہ آ جاتا، اس کو دیکھ لیجیے گا. جو کمیٹی میں آپ پیسے جمع کراتی ہے کیا ہے؟ اہم چیز. جو کمیٹی میں آپ پیسے جمع کراتے ہیں وہ کیا ہے؟ کمیٹی تو سمجھتے ہیں نا آپ کو؟ کمیٹی دیتے ہیں کہ 10,000 روپے سب لوگ جمع کرا رہے ہیں، 10 بندوں کی کمیٹی ہے، 1,00,000 روپے ایک آدمی کو نکل رہا ہے، اور اس طریقے سے ہر آدمی 1,00,000 روپے لیتا جائے گا اور 10,000 روپے 10 مہینے تک دے گا. تو اس طرح 1,00,000 روپے کی کمیٹی 10 مہینے چلے گی. یہ بات آ جائے گی. تو جو آپ 10,000 روپے دیتے ہیں، یہ 10,000 روپے آپ دیتے ہیں، تو یہ 10,000 روپے جو آپ اگلے آدمی کو دے رہے ہیں، تو یہ حقیقت میں کیا بن رہا ہے؟ قرض بن رہا ہے. تو اگر امانت ہو تو استعمال نہیں کر سکتا. سرمایہ کاری ہو تو آپ کے اصل پیسہ بھی کیا ہونا چاہیے؟ آپ کا اصل پیسہ بھی خطرے میں ہونا چاہیے. اصل پیسہ خطرے میں نہیں ہے. دین اس لیے نہیں ہے کہ کسی خدمت کسی چیز کے مقابلے میں نہیں. بات سمجھ آ گئی؟ تو جو کمیٹی ہے اس کے اوپر بھی قرض کا حکم لگتا ہے. ہم آگے چلتے ہیں. تو کیا ہوا؟ یہ نہیں کرنے گا. اچھا خیر کسی طرح جی. اب آگے آ جائیے گا. ٹھیک ہے. اب یہ امپورٹ فائنانسنگ میں سود کی مروجہ شکل. سود کی مروجہ شکل ابھی تقریباً نماز میں 7:30 بجے نماز ہے. جو ہمارے سن رہے ہیں زوم پر، ان کے لیے بتا رہا ہوں کہ نماز کے بعد تقریباً ہمارا وقفہ رہے گا. 7:30 بجے نماز ہے تو 7:20-25 تک ہمارا ابھی یہ سیشن چلے گا. اور پھر نماز کے بعد پھر دوبارہ سے 7:45-50 منٹ پہ ہم دوبارہ شروع کریں گے. تو آدھے گھنٹے کا تقریباً درمیان 20 سے 25 منٹ کا وقفہ ہوگا، پھر تقریباً دوبارہ شروع کریں گے. اب یہ بہت امپورٹنٹ چیز ہے، میں توجہ کے ساتھ دیکھیے گا. اب میں سوال آپ سے کروں گا. میں آپ سے سوال کروں گا کہ اس میں مسئلہ کیا ہے، آپ نے مسئلہ بتانا. ٹھیک ہے نا؟ اچھا اس میں امپورٹ کسے کہتے ہیں اس کو سمجھیے گا پہلے. امپورٹ کسے کہتے ہیں؟ جی. باہر سے کوئی چیز آپ اندر منگواتے ہیں تو اس باہر سے بیرون ملک سے باہر سے کوئی چیز خرید کر جب آپ پاکستان کے اندر منگوائیں گے اسے کیا کہتے ہیں؟ دوسرا لفظ کیا؟ فائنینسنگ. فائنینسنگ کا مطلب کیا ہے؟ آپ کو کسی چیز کے خریدنے کے لیے پیسے چاہیے تھے لیکن آپ کے پاس پیسے نہیں تھے، تو آپ نے باہر سے پیسے منگانے کے لیے، آپ نے باہر سے مال منگوانے کے لیے جو پیسے حاصل کیے، پیسوں کا حاصل کرنا کیا ہے؟ اس پیسوں کے حاصل کرنے کا نام فائنینسنگ. بینک فائنینسنگ کیا ہوتی ہے کہ بینک سے پیسے لیے. انویسٹمنٹ فائنینسنگ کیا ہوتی ہے کہ آپ نے انویسٹر سرمایہ کار سے پیسے لیے. تو فائنینسنگ کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ پیسے کا حصول، پیسے حاصل کرنا، کہ آپ پیسے کس طریقے سے حاصل کرنے ہیں. اچھا اس میں سود کی مروجہ شکل سے توجہ کے ساتھ دیکھیے گا. اب یہ تخیلاتی نہیں ہے، ایک کمپنی کا معاملہ ہے جس میں کمپنی کا نام حذف کر کے ہم نے نقل کیا. ہمارا ادارہ 2008 سے یہ کمپنیز کا کام کر رہا ہے. شریعہ ان کو پلان بنا کے دیتے ہیں اور یہ تقریباً 2008 سے 15 سال میں تقریباً 100-150 سے زیادہ کمپنیز کا کام ہم کر چکے ہیں. یہ حقیقی معاملہ ہے، یہ تخیلاتی معاملہ نہیں ہے. ایک کمپنی کا معاملہ سنیے گا. ہم مال کسی بیرون ملک مثلا چائنا سے تیار کروا کے امپورٹ کرتے ہیں. ہم چائنا کے جس کمپنی کا مال اپنی مطلوبہ صفات کے مطابق تیار کروا کے خریدتے ہیں، جب وہ مطلوبہ مال تیار کر دے تو ہم چائنا میں موجود اپنے ایجنٹ سے کہتے ہیں کہ وہ تیار شدہ مال ہمیں بھجوا دو. اس طرح امپورٹ کی صورت میں ہمارے فائنینسنگ کے حسب ذیل طریقے ہوتے ہیں. اتنی بات سمجھ آتی ہے آپ حضرات کو؟
मसला क्या है कि आपने चाइना से माल मंगवाना था, चाइना गए, चाइना से आपने बात तय कर ली, इतने जूते मुझे चाहिए, इतने कपड़ा चाहिए, बात तय हो गई, 10% पैसे एडवांस के तौर पे आप उसको देकर आगे, वहां एजेंट होता है चाइना के अंदर जो सारा का सारा काम करके देगा। अब मिसाल के तौर पे जब सीजन शुरू होने लगा तो आपके एजेंट ने कहा कि आपका सामान तैयार है, आप पैसे भिजवाएं, मैं यहाँ से सामान तैयार करा के ये शिपमेंट करवाता हूँ, ये सामान आपको पहुंच जाएगा, ठीक है ना, सामान आपको पहुंच जाएगा। जब आपने ये कहा तो सामान आपको पहुंच जाएगा। अच्छा, इसकी आ रही है नहीं आ रही, स्क्रीन आ रही है? अच्छा, ठीक है। तो मैं खुद कर लूँ तो क्या करूँगा, तंग हो रहा हूँ। अच्छा चलिए, इसको आप आगे देखते रहिएगा, मैं बात में फिर हमारी चला जाए। अब इसमें जब पैसे चाहिए ना, जब वो कह रहे थे पेमेंट करो तो सामान आएगा, अब मुझे क्या चाहिए, 10% तो पैसे मैंने दे दिए थे, 10% पैसे दे दिए, अब मुझे 90% क्या चाहिए, पैसे, मेरे पास पैसे नहीं है। अब मैं क्या करूंगा, सामान मंगवाने के लिए तो पैसे चाहिए, पैसे नहीं है तो पैसे हासिल करूंगा। अब ये पैसे हासिल करने के कितने तरीके हो सकते हैं, वो आगे आ गई बात। अच्छा, यहाँ पर नहीं आ रहा, अब आना शुरू होगा। अच्छा, अब पहला तरीका क्या था, अब पहला तरीका ये था कि ये जितना माल तैयार शुदा हमने मंगाना है, इसमें एजेंट हमारे साथ शरीक हो जाता है। एजेंट कहता है कोई बात नहीं, मैं तुम्हारे साथ शरीक होता हूँ, मैं पैसे अपनी तरफ से दे देता हूँ। उसकी सूरत ये होती है कि एजेंट कंपनी से तैयार शुदा माल उठा के माल की कीमत खुद अदा कर देता है, हम सिर्फ ट्रांसपोर्ट के खर्च अखराजात अदा करते हैं। ऐसी सूरत में हम एक मुअय्यन मुद्दत के बाद माल की कीमत एक मुतय्यन नफे के साथ एजेंट को अदा कर देते हैं। बात समझ आ रही? ठीक है, नहीं आई जी, देखिए इसको इस तरह समझिएगा, यहाँ पे ये कहना चाह रहे हैं, इसमें जो मसला समझ में आ रहा है वो क्या है कि आपने माल मंगवाना है, एजेंट शरीक हो जाता है। ताजी नोट करें, एजेंट क्या हो गया, शरीक होने का तरीका क्या है, एजेंट कह रहा है कि पैसे मैं दे देता हूँ, माल आपको भिजवा देता हूँ, आप इसको बिकवा दें, सीजन के आखिर में जब माल बिक जाएगा तो इतना नफा मुझे दे देना, ठीक है। पूरी तो मसला समझ आ गई आपकी, इसमें तो कोई मसला नहीं है आपको ना, इसमें मसला है या नहीं है जी, जायज है ना जायज जी, आपने बड़ी जल्दी जायज कर दी, हमें तो बड़ी मेहनत करके जायज करते हैं। हाँ, आप रात को तो बड़ी जल्दी जायज करार दे दिया, हमें तो अच्छी खासी मेहनत लगती है। तो गौर कीजिएगा इस मसले के ऊपर, यहीं पे देखिए सारा जो मसला है हमारी इस नशिस्त का, इंशाल्लाह ताला इस नशिस्त के आखिर में आपके अंदर एक हिस्स बेदार हो जाएगी, घंटी, तो यार ये खतरे की घंटी है। ये मसला दोबारा सुनिएगा कि शरीक, एजेंट हमारे साथ क्या हो जाता है, शरीक हो जाता है। एजेंट शरीक हो गया, उसने पैसे दे दिए, ट्रांसपोर्ट के पैसे हमने दिए, ट्रांसपोर्ट का मतलब है जो बहरी जहाज का खर्चा है, चाइना से पाकिस्तान का जो बहरी जहाज का खर्चा है वो हम देंगे। बाकी उस माल को फैक्ट्री से लेने के लिए एजेंट ने बाकी पेमेंट 90% क्या की, अपनी तरफ से कर दी। अब ये माल हमने बेचा और मुतय्यन नफे के साथ एजेंट को दे दिया, ठीक है। सूरत मसला नहीं आगे आगे चलते, अच्छा चले, ये थी एक थी, दूसरी सूरत हम आते हैं। दूसरी सूरत क्या है, दूसरा तरीका यह है कि एजेंट के अलावा कोई तीसरी पार्टी, हाँ कोई चौधरी साहब या साहब हमारे ताल्लुक वाले, उनसे बात की, भाई माल आना था, पैसे चाहिए हैं, अच्छा मौका है सरमायाकारी का, तुम भी पैसे लगा लो, तुम भी क्या करो, पैसे लगाओ। तुम पैसे लगाओगे तो क्या होगा, अब उसने कहा कि ठीक है, मैं बाकी पैसे मैं दे देता हूँ, हम सिर्फ ट्रांसपोर्ट किराया अदा करते हैं। इस सूरत में हम एक मुअय्यन मुद्दत के बाद माल की कीमत एक मुतय्यन नफे के साथ इस तीसरी पार्टी यानी कि चौधरी साहब को अदा कर देते हैं, हमारे माल की कीमत अदा की थी। ये भी क्या है,
جب پہلے جائز تھا تو یہ بھی کیا ہے. اچھا جی آگے چلتے ہیں. تیسری صورت, پہلے دو صورتوں میں تو آپ نے کیا کیا, جائز کیا. اب دیکھیے گا پہلی اور دوسری صورت میں بعض اوقات یہ بھی ہوتا ہے کہ آدھی یا کم و بیش مال کی قیمت ایجنٹ یا تیسری پارٹی ادا کرتی ہے, مال کی بقیہ قیمت اور ٹرانسفر وغیرہ ہم ادا کرتے ہیں. اس صورت میں مال کی جتنی قیمت ایجنٹ یا تیسری پارٹی ادا کرتی ہے ہم انہیں ایک معین مدت کے بعد معین منافع سے ادا کرتے ہیں. یہ بھی صورت کیا ہے, یہ بھی جائز. یہ تینوں صورتیں جائز ہیں. اب دیکھیے گا کیا فائنینسنگ کے مندرجہ بالا طریقہ شرعاً درست ہے. ٹھیک ہے. اچھا جی, کہتے ہیں ایجنٹ پہلے, یہاں پہ توجہ دیجیے گا, ایجنٹ پہلے اپنے لیے خریداری کرے تو پھر مرابحہ کی بنیاد پر یہ معاملات شرعاً درست ہو سکتے ہیں, ورنہ ایجنٹ کی رقم قرض ہے جس پر اضافی رقم اس کو دینا سود ہے. مسئلہ کیا آ رہا ہے یہاں پہ, اس کو سمجھیے گا ذرا. جو آپ حضرات نے اس کو سمجھنے میں تھوڑا سا مسئلہ آ رہا تھا, دوبارہ سنیے گا ذرا. پہلی صورت میں ایجنٹ نے آپ کی قیمت ادا کر دی. اب جب یہ مال چائنا سے پاکستان تک پہنچا اور یہ چائنا سے پاکستان کے درمیان میں خدا نہ خواستہ اگر بحری جہاز ڈوب گیا تو نقصان کس کا ہے؟ اب سوال یہ آ گیا. آگے اگر سرمایہ کاری ہے تو نقصان کس کا ہونا چاہیے؟ دونوں کا. لیکن ایجنٹ کہتا ہے کہ مال تمہارا تھا, میں نے پیسے دے دیے, اب میں فارغ ہو گیا. تو اس کا مطلب کیا ہوا, ایجنٹ نے پیسے دے رہا ہے لیکن مال سے متعلق کسی قسم کا کوئی خطرہ مول لینے کے لیے تیار نہیں ہے. تو میں نے آپ کو کیا کہا تھا کہ جہاں پہ پیسہ دیا جائے اور پیسے کا ملنا واپس لازمی طور پر ہو, وہ کیا ہوتا ہے؟ قرض ہوتا ہے. اور جب قرض کے اوپر اس نے کہا کہ متعین نفع دے دینا تو کیا بن جائے گا؟ اب بھائی بات سمجھ میں. اب کیا خیال ہے, اب جائز کریں گے ناجائز کریں گے؟ سب سے پہلی بات, اب یار ایک مثال بتاتا ہوں. اسلامک بینک کی بات چل رہی تھی, انہوں نے کتنے بجے کرنا ہے دیکھ لیجیے گا, 10 بجے والی. ٹھیک ہے, بس اب یہ دے دیں, یہ ایک ہمارا آج کا ابھی ٹاپک ہو جائے گا, باقی ٹاپک انشاءاللہ نماز کی بات کرتے ہیں. بیٹھیں گے نا نماز کو انشاءاللہ. میں تیار ہوں, میں لاہور سے آیا ہوں, واپس لوٹ جانا بھی ہے, تو میں اتنی قربانی کر کے تو آپ لوگ تھوڑی سی قربانی کریں گے نا انشاءاللہ. اچھا, اب اس کو بات کو سمجھ لو کہ کتنا ضروری ہوتا ہے جو میں بتانے لگا ہوں, کہ اگر آپ نے کسی کے ساتھ کوئی کاروبار کیا ہے, کسی کے ساتھ اگر آپ نے کوئی کاروباری معاملہ کیا ہے, تو اس میں یہ دیکھنا ضروری ہے کہ کیا درمیان میں اس مال سے متعلق خطرہ, نقصان کا اندیشہ سارے شرکا کے اوپر منتقل ہو رہا کہ نہیں ہو رہا. مثال کے ایک اسلامک بینک نے اپنی کارگزاری سنائی. آپ کو پتا ہے کہ جب گنے کی موسم ہوتا ہے تو گنے بڑے بڑے تعداد میں گنے کی فصل میں گنے کٹتے ہیں اور شوگر مل میں جاتے ہیں. وہ آپ نے دیکھا ہوگا, بڑے بڑی ٹریکٹر ہوتے ہیں, اس میں گنے رکھے ہوئے ہوتے ہیں, لوڈ ہوتا ہے, وہ سارے کے سارے جا رہے ہوتے ہیں. اب وہ گنا خریدنا ہے, اب اتنے بڑے پیمانے پہ گنا خریدنا ہے, اس سے چینی بنے گی, چینی کو بیچیں گے تو نفع کمائیں گے, لیکن اس کے لیے آپ کو پیسہ چاہیے. اگر آپ کسی سودی بینک سے کہیں مجھے پیسہ دو اور میں گنا بنا کے بیچ کے تم کو تمہارا پیسہ نفع ہے واپس کروں, تو کیا بن جائے گا؟ سود بن جائے گا. اب اسلامک بینک یہ کر نہیں سکتا. اسلامک بینک اگر یہ کہے کہ یہ پیسے لو, جاؤ گنا خریدو, گنا خرید کر چینی بنا کر بیچ کر نفع مجھے دے دو, تو یہ کیا ہو جائے گا؟ سود ہو جائے گا. مولوی صاحب اسلامک بینک نہیں کر سکتا. اب اسلامک بینک نے کیا کرنا ہے, جو میں نے کیا آپ سے, اسلامک بینک نہیں کرنا ہے کہ کہیں نہ کہیں کسی نہ کسی چیز کا خطرہ اور نقصان کا اندیشہ اگر اس کو منتقل ہوگا تو پھر اس کے لیے کاروبار کرنا اور تجارت کرنا اور نفع لینا درست ہوگا. اب مسئلہ کیا پیش ہے, انہوں نے کہا جی ٹھیک ہے ہم گنا خریدیں گے, گنا آپ کو بیچیں گے, گنا خریدیں گے, گنا بیچیں گے, 100 روپے کا گنا 110 روپے کا آپ کو بیچ کر 10 روپے نفع کمائیں گے. معاملہ کیا ہو گیا؟ گنا آ رہا ہے, فیکٹری کو بک رہا ہے, گنا آ کے فیکٹری کو بک رہا ہے, اور پھر اس کے ذریعے سے کیا ہو رہا ہے, بینک کو فائدہ ملے گا. لیکن اب علماء کرام جو اس سارے معاملات کی نگرانی کرتے ہیں, انہوں نے کہا کہ گنا کب آتا ہے اور بینک کا قبضہ کب ہوتا ہے, اور بینک کے قبضے کے بعد فیکٹری کا قبضہ کب ہوتا ہے. یہ تو رات کو بس کہیں گنا آتا ہے, فیکٹری والے
اس کو بیلٹ پہ چلا دیتے ہیں. صبح تک جب تک ہمارے پاس رسید پہنچتی ہے تو گنا تو مرحلوں سے گزر کے چینی تک پہنچ چکا ہوتا ہے. یہ تو جائز نہیں ہے بھائی. کیونکہ اس بات کا تعین کیسے ہوگا, یہ کب پتا چلے گا کہ یہ گنا اب کس کا ہے؟ بینک کا. اور اب یہ گنا بینک کا ہے, بینک کا اس پر قبضہ ہے, اور قبضہ ہونے کے بعد اب یہ بینک نے یہ گنا فیکٹری والے کو, یہ کب ہو رہا ہے؟ مطلب یہ تو نہیں ہو رہا, یہ تو کرو. اب اس کے لیے کیا کیا انہوں نے؟ تو اب یہ دیکھیں نا کتنے پاپڑ بیلنے پڑتے ہیں آپ کو درمیان میں. کاروباری کو یہ بات بتائیں گے تو ایک دم سے ہل جائے گا, یہ تو بڑا مشکل ہے. کاروباری کو جیسے ہی بتاتے ہیں یار میں نے اس سے موبائل منگوایا, اس سے ریٹ لیا, اس سے کیا, وہ مال وہاں پہنچا دو, 2 روپے میں نے اپنا رکھا, بس بیچ دیا, سود ہو گیا بھائی. یہ تو سیدھا سیدھا سود ہو گیا. آپ نے وہاں سے ریٹ لیا, وہاں سے ریٹ لیا, 2-3 جگہ سے ریٹ لیا, اس سے پوچھا کتنے کا لوگے, اس نے کہا 12 روپے کا لوں گا, 10 روپے کا سامان لیا, اس کو کہا سامان وہاں پہنچا دو, 2 روپے اپنی جیب میں ڈالا, سود ہو گیا. کیوں؟ کیونکہ درمیان میں اس مال کا قبضہ اور اس مال سے متعلق خطرہ تو آپ تک منتقل نہیں ہوا. اب اس کی بھی کیا کیا؟ اس کے لیے انہوں نے کیا کیا؟ انہوں نے کیا کہ رات کو جس وقت بھی گنا آئے گا آپ ہمارا بندہ بلائیں گے, بندہ وہاں پہ موجود ہے, اب کھڑا ہوا ہے, اور جیسے ہی گنے کو اتارا انہوں نے کہا یہ گنا کس کا ہے؟ پہلے اگر کاشتکار کا تھا, اب یہ گنا بینک کا ہے, یہ گنے کا ریٹ ہے اتنا, اس کا وزن ہے, یہ اتنے پیسے پہ ہم آپ کو بیچتے ہیں, ٹھیک ہے؟ وہ کہتا ہے ٹھیک ہے, اس کو چلا دو بیلٹ پر, اس کو چلا دیا. دوسرا گنا, اب ایک ایک کر کے ایک ایک چیز کو متعین کر کے, بے شک 1 سیکنڈ یا 1 منٹ کے لیے کیا ہو, درمیان میں قبضہ ہونا کیا ہے؟ ضروری ہے. یہاں پہ مسئلہ کیا آ رہا ہے؟ یہاں پر مسئلہ یہ آ رہا ہے کہ درمیان میں ایجنٹ کا کوئی قبضہ نہیں ہے. ایجنٹ نے مال خریدا, خرید کر اگر اس نے امپورٹر کو بیچا تو درمیان میں ایجنٹ کا قبضہ کہاں پر ہے؟ قبضہ ہے؟ ایجنٹ کا قبضہ نہیں ہے. کہیں پر ایجنٹ کے نقصان کا خطرہ ہے؟ نہیں ہے. تو اس کا مطلب کیا ہوا؟ ایجنٹ نے صرف پیسے دینے کی ذمہ داری لی ہے, مال کے نفع نقصان میں شریک ہونے کی ذمہ داری نہیں لی. تو گویا کہ جب اس نے اس کی ذمہ داری نہیں لی تو جو مال اس نے اپنا پیسے کی قیمت ادا کی وہ بطور قرض کے ہے, اور قرض کے اوپر جو بھی لے گا وہ کیا ہوگا؟ تو یہ ایک ہم نے کیا ہے انشاءاللہ تعالی. اس کی جو دوسری صورت ہے متبادل بھی بتا دیا میں نے. اچھا, جلد ادائیگی کی وجہ سے متعلقہ رقم میں کم کروانے کے طالبہ, یہ انشاءاللہ شک نماز بات کرتے ہیں. جیسے میں نے بتایا تھا زوم کے ساتھیوں کے لیے کہ ہمارے پاس اس وقت 7:20 ہو رہے ہیں, تو 7:50 یا 55 پہ دوبارہ ہمارا سیشن سٹارٹ ہوگا, تو اس وقت تک آپ جوائن کر سکتے ہیں. جزاکم اللہ.